अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8 और मैं हूं सिद्रा मीर। नाजरीन, जब कोरोना वबा हमारे मुल्क में पहुंची तो पहला मरीज देखने के लिए लोग अस्पताल के बाहर इकट्ठे हो गए। जब 50 मरीज हो गए तो कहा कि हमारी कुव्वत मुदाफ़त तो बहुत बेहतर है। 1000 मरीज हुए तो हमने अजानें देना शुरू कर दी। 10,000 हुए तो हमने जड़ी बूटियों से इलाज का ढिंढोरा पीटना शुरू कर दिया। कोरोना का जिन पूरी तरह से बेकाबू है इस वक्त और मई का महीना खतरनाक तरीन साबित हो चुका है। इस तल्ख हकीकत को जल्द से जल्द तस्लीम करना होगा कि हमें अब इस मोहलिक बीमारी के साथ जिंदा रहना होगा। दूसरी बीमारियों की तरह ये वायरस भी अब हमारी जिंदगियों का हिस्सा है। कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद में होशरुबा इजाफा हो गया है। रोजाना की बुनियाद पर हजारों की तादाद में लोग इस नागहानी आफत का शिकार हो रहे हैं। हुकूमत इसकी रोकथाम के लिए दिन रात कोशा है, मगर इसके साथ हमारी भी जिम्मेदारी है कि हमें भी इस बीमारी से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर को अपनाना होगा। मुश्किल के इस वक्त में हमें एक कौम बनकर इससे लड़ना नहीं, अब बचना होगा। हमें तमाम SOPs का ख्याल रखते हुए समाजी फासले को यकीनी बनाते हुए मास्क के इस्तेमाल को आदत बनाना होगा, क्योंकि इस मोहलिक बीमारी की वैक्सीन ताहाल ना होने की वजह से इस खतरनाक जानलेवा मरज से बचाव का वाहिद रास्ता एहतियात है। लहसुन अदरक घोट के खाने वाले भी अब बदमजा हो रहे हैं और कहवे पीने वाले भी अब तशकीक का शिकार हैं। लोग इस वबा को मीडिया की हाइप करार देते रहे थे, लेकिन अब उन्हें भी एक चुप सी लग गई है, क्योंकि उनका कोई ना कोई जानने वाला, कोई ना कोई अजीज, दोस्त या रिश्तेदार इस बीमारी से निबर्दाजमा है। ये वायरस चीन, अमेरिका, यूरोप से होता हुआ अब हमारे घरों तक आन पहुंचा है। मैं खुद बहुत बड़ा वायरस हूँ, मुझे मौत से डर नहीं लगता। ये भड़के अब आपको छोड़ देनी चाहिए और ख़ुद को थोड़ा सा डरा लेना चाहिए, तभी आप और हम बच पाएंगे। नाजरीन, ये तमहीद ख़ास तौर पर आपके लिए थी। अब ज़रा मैं आपको शो के टॉपिक्स बताऊं तो मैं आज बात करूंगी शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर। BRT मंसूबे पर अदालती सवालात के हवाले से हम डिस्कशन करेंगे और इसके अलावा स्टूडेंट्स की फ़ीसों का भी मामला ज़ेर बहस है, इस पर बात करेंगे। मदर ऑफ इंडस्ट्रीज़ का दुखड़ा करेंगे हम शो में बयान। लेकिन एक और अलमिया ये है कि पाकिस्तान में जो भी चीज़ सस्ती होती है वो गायब क्यों हो जाती है। तो नाजरीन, आमदन से ज़्यादा असासों के केस में शहबाज शरीफ को 17 जून तक रिलीफ मिल गया है। लाहौर हाई कोर्ट ने नैब को गिरफ्तारी से भी रोक दिया है। नैब ने शहबाज शरीफ को इसी केस की तहकीकात के लिए अब 9 जून को दोबारा तलब कर लिया है। लीगी सदर ये कहते हैं कि नैब न्याजी गठजोड़ ने इंसाफ की धज्जियां बखेर दी हैं। अल्लाह का शुक्र है, अदालत ने आज जमहूरी जमानत दी है। अब मैं अदालत आलिया का शुक्रिया अदा करता हूँ, अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ। नैब न्याजी गठजोड़ जो है उसने पाकिस्तान में इंसाफ की धज्जियां बखेर दी। और इसी पर नैब के वकील ने दरख्वास्त जमानत की मुखालिफत करते हुए ये कहा है कि अपोजिशन लीडर को सिर्फ सवाल के जवाब देने के लिए बुलाया गया था। जमानत के लिए शहबाज शरीफ का 5 लाख रुपए के मचलके जमा कराना होंगे और शहबाज शरीफ को इस केस में नैब में सिर्फ एक दफ़ा पेश होना था और वो सिर्फ एक दफ़ा पेश हुए हैं। इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, तजसील करने के लिए अदनान आदिल साहब मौजूद होंगे, जबकि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना मशहूद साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। राना साहब, पहली बात तो ये हमें ये बताइएगा कि कल शहबाज शरीफ को नैब की टीम ढूंढती रही, एक घर से दूसरे घर का चक्कर लगाती रही। कल ये शहबाज शरीफ साहब कहाँ थे, क्यों ना मिले नैब की टीम को? दूसरी बात ये भी बताइएगा कि एहतसाब के अमल से गुजरने का उन्होंने खुद कहा था, फिर उसके बाद वो एहतसाब के अमल से भाग क्यों रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो यह है कि शहबाज शरीफ साहब ना पहले कभी भागे थे ना आइंदा कभी भागेंगे एहतसाब के अमल से। लेकिन जब सिलेक्टेड एहतसाब होगा, जब आप सिर्फ नून लीग का, मुस्लिम लीग नवाज के लोगों का ये एहतसाब करेंगे, और अभी आपने जिक्र किया BRT का, मालम जब्बा मौजूद है, ये चीनी स्कैंडल किधर है? नैब क्यों नहीं पकड़ती इमरान खान को जिन्होंने इजाजत दी? यूरिया का जो पीछे स्कैंडल आया था, जो दवाइयों के स्कैंडल आए थे, और हुकूमत तो जो मर्जी कर ले। इसको तो लगता है कि नैब को नजर ही कुछ नहीं आ रहा कि हुकूमत क्या कर रही है। बिलियन ट्री, सुनामी, अब किस किस का हम जिक्र करें? अभी चंद दिन पहले जो है वो PIA के अंदर जो कुछ हुआ और उसकी चीजें निकल कर बाहर आई स्टील मिल के हवाले से। इस हुकूमत के 21 महीनों के अंदर जितने मेगा स्कैंडल्स निकल कर आ रहे हैं, पाकिस्तान की तारीख में मिसाल नहीं मिलती।
اور نیب کو کیا نظر آ رہا ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب جن کا ایسٹس بیونڈ مینز کے اندر جب شہباز شریف صاحب ان کے پاس 4 ماہ سے زیادہ ان کی کسٹڈی میں تھے اس کے اوپر بھی سوالات ہو گئے تھے، اس کے اوپر ان کے تمام جتنے بھی، اور ایف بی آر دیکھیں ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، ایسٹس بیونڈ مینز کے اندر آپ ایف بی آر کے اندر آپ سالانہ اپنی ڈیٹیلز دیتے ہیں ایز ممبر جو نیشنل اسمبلی ہیں، آپ الیکشن کمیشن کو سالانہ آپ اپنے ڈیٹیلز دیتے ہیں، کیا کبھی ان اداروں کی طرف سے آیا، کیا ٹیکس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آیا کہ یہ چیزوں میں کمی ہے؟ نیب اب یہ ہو گیا کہ نیب نے ٹیکس کا کام بھی، ایف بی آر کا کام بھی، ہر چیز اپنے ذمہ لے لی اور جھوٹ کی بنیاد پہ 2 تاریخ کو آپ نے جو پہلے کہا نا کہ بلایا، آج جو شہباز شریف صاحب کی بیل جو گرانٹ ہوئی ہے وہ ایک پوائنٹ تھا کہ 2 تاریخ کو آپ بلا رہے ہیں کہ آ کے جواب دیں اور 28 مئی کو آپ وارنٹ آف اریسٹ ایشو کر کے ان کو گرفتار کرنے کی تیاری کر رہے ہیں. تو یہ تو بدنیتی ہے نیب کی جو سامنے. لیکن رانا صاحب، شہباز شریف صاحب نے بھی تو گرفتاری سے پہلے ہی ضمانت کرا رکھی تھی. ایک جو آپ نے بات آغاز میں کی وہ یہ کہ صرف نون لیگ کو احتساب کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. آپ دوسروں کی مثالیں ہمیشہ دیتے ہیں، آپ سمیت دیگر رہنما بھی. دوسرے اگر غلطی کر رہے ہیں تو آپ کے پاس یہ جواز نہیں ہے کہ اس کو بنا پر اس کو ایک وجہ بنا کر آپ بھی غلطی کریں. آپ خود مجھے بتائیں کہ آپ یہ ٹھیک سمجھتے ہیں اگر دوسرے غلطی کر رہے ہیں تو آپ بھی کریں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے جتنے لوگ پکڑے گئے ان کی غلطی کیا تھی. شاہد خاقان عباسی صاحب سے کیا نکلا، خواجہ سعد رفیق صاحب سے کیا نکلا، اس کے بعد حافظ نعمان کا کیس ختم ہی کر دیا کورٹ نے کہ انہوں نے کہا اس کے خلاف تو کیس ہی نہیں بنتا. قمر الاسلام راجہ جو انجینئر ہیں ان کے خلاف کیا نکلا، ان کو الیکشن سے پہلے پکڑ کر اندر کر دیا، الیکشن جب ہار گئے اس کے بعد ان کو چھوڑ دیا گیا. اب یہ جو پکڑ کر اندر کر رہے ہیں اور اس کے بعد جو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ، لیکن رانا صاحب پھر جواز یہ رکھے نا، کل شہباز شریف صاحب نے یہ جواز رکھا کہ نیب کے کچھ افسران میں کورونا وائرس کی اطلاعات ہیں اس لیے وہ پیش نہیں ہونا چاہتے. دوسری جانب شاہد خاقان عباسی جن کو بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ اسمبلی کا ورچوئل اجلاس کروا لیتے ہیں، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر فزیکلی سب کے اپیرنس ہونا لازمی ہے، وہاں پر بھی کورونا کے خدشات ہیں. یہ بیانات کا تضاد کیوں ہے پھر آپ کی جانب سے؟ دیکھیں بالکل تضاد نہیں ہے، ہم بالکل سوشل ڈسٹینسنگ کی بات کرتے ہیں. اسمبلی کا اجلاس جو ویڈیو کانفرنس پہ بلانے سے ہمیں یہ خطرہ ہے کہ اس حکومت نے بجٹ تو بنایا نہیں، اس حکومت نے جو ٹیکس کلیکشن کرنی تھی، ریونیو کلیکشن کرنی تھی وہ تو ہوئی نہیں، اور انہوں نے پھر بلڈوز کرنا تھا بجٹ کو. اس لیے ہم نے کہا کہ یہ ورچوئل پہ نہیں ہوگا، یہ ایکچوئل اور وہاں پر سوشل ڈسٹینسنگ رکھ کے کریں. اور اسی بوکھلاہٹ میں انہوں نے شہباز شریف صاحب کو پکڑنے کی کوشش کی ہے، ورنہ ادروائز شہباز صاحب سے انہوں نے پوچھنا کچھ نہیں ہے. جو کچھ پوچھنا تھا یہ پوچھ چکے ہوئے ہیں، جو ڈاکومنٹس مانگے تھے وہ ڈاکومنٹس دے دیے ہوئے ہیں. یہ صرف اور صرف بجٹ سیشن کے اوپر اپوزیشن کی آواز کو دبانا چاہتے ہیں. رانا صاحب یہاں نیب میں بھی جو بھی آپ کے تحفظات ہیں آپ یہ کہتے ہیں کہ بدنیتی پر مبنی یہ تفتیش ہے، یہاں پر بھی سوشل ڈسٹینسنگ کے جو قوانین ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے شہباز شریف صاحب پیش ہو جاتے، تحریری جواب دے چکے ہیں، لیکن جو وضاحت ان سے مانگی جا رہی ہے پیش ہو کر دینے میں کیا حرج ہے، یہ سمجھائیے گا. پہلی بات ہے کہ ہمیں نیب کے سامنے پیش ہونے میں کوئی آر نہیں ہے. نیب کے 30% سے زیادہ جو افسران اور عملہ ہے وہ کورونا کا شکار ہو چکا ہے. نیب خود کہہ رہا ہے کہ ہم نے اپنے 2 ونگز کو اس وقت بند کر دیا ہوا ہے، وہاں پہ سیل کر دیا ہوا ہے، وہاں پہ کوئی نہیں جا رہا. اور شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جو حالات یہ بنے آپ کے خیال میں قومی اسمبلی کا جب اجلاس ہوتا ہے 30 سے زیادہ اراکین وہاں پر نہیں ہو سکتے؟ نہیں، دیکھیں وہاں پر یہ ہوگا کہ وہاں پر سوشل ڈسٹینسنگ جس طرح پہلے بھی ہوا ہے. پنجاب اسمبلی کا اجلاس بجٹ سیشن بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. پنجاب اسمبلی کا سیشن بھی چونکہ ہماری اسمبلی پرانی بنی ہوئی ہے تو وہ اب ہم ایک ہوٹل کے ہالز میں لے گئے اور وہاں پہ 5-5 فٹ کا فاصلہ رکھ کے بٹھایا جا رہا ہے، تمام پریکاشنز لیے جا رہے ہیں. اسی طرح قومی اسمبلی کے اندر بھی وہ جو فاصلہ ہے، ڈسٹینسنگ ہے، اس کو 5-5 فٹ کا رکھ کے، اور اس کے اوپر تمام جو پارلیمنٹری پارٹیز ہیں ان کو اعتماد میں لے کے یہ فیصلے اوپر نیشنل اسمبلیز میں بھی اور پروونشل اسمبلیز میں بھی ہوئے ہیں. کیونکہ بجٹ کے اوپر آپ ورچوئل نہیں کر سکتے، آپ کو ایکچوئل لیکن پھر بھی رانا صاحب یہاں پر بھی اگر کوئی معاملہ مس ہینڈل ہوتا تو پھر اپوزیشن نے حکومت کو ہی تنقید کا نشانہ بنانا تھا. عدنان عادل صاحب
جو جواز کل شہباز شریف نے پیش کیا اور دیگر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے بشمول آج جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں، ان تمام باتوں سے اتفاق کرتے ہیں؟ اب میں یہ چاہتی ہوں کہ سوال آپ نے جو میں نے ان سے کیے ان کے جواب آپ نے سارے سن لیے، آپ کا تجزیہ کیا اس معاملے پر؟ دیکھیے، شہباز شریف وقتی طور پہ تو بچ گئے ہیں، کیونکہ جب بھی کوئی آدمی عدالت میں جاتا ہے قبل از گرفتاری ضمانت کے لیے تو پہلی بار عدالت اسے ضرور ریلیف دے دیتی ہے، جو کہ ان کو مل گیا۔ عموماً 8-10 دن کی ضمانت مل جاتی ہے، ان کو 14 دن کی مل گئی، لیکن میرا خیال ہے وہ زیادہ دیر تک بچ نہیں سکیں گے۔ حمزہ شہباز کو بھی پہلے قبل از گرفتاری ضمانت مل جایا کرتی تھی، لیکن بعد میں پھر وہ گرفتار کر لیے گئے۔ تو مجھے تو یہی لگتا ہے کہ شہباز شریف کو بھی بالآخر گرفتار ہونا پڑے گا۔ نیب نے جس طرح ایکٹ کیا ہے کل، اور ان کے گھر پہ بہت زیادہ بھاری تعداد میں پولیس چلی گئی اور ان کو پکڑنے کی کوشش کی، اور آج بھی بہت پولیس کی بڑی نفری وہاں تعینات تھی، لیکن رجسٹرار ہائی کورٹ نے کہا کہ شہباز شریف کو عدالت میں پیش ہونے دیا جائے، اس لیے وہ پیش ہو گئے اور پولیس نے ان کو اریسٹ نہیں کیا۔ تو اس سے تو یہی نیب کی انٹینشن یہی لگتی ہے کہ وہ لازماً انہیں گرفتار کرنا چاہتی ہے۔ اب جہاں تک بات ہے کہ وہ کرونا، اب وہ آئے تھے تو اعلان کر کے آئے تھے میں کرونا سے لڑنے آیا ہوں، لیکن آ کے گھر میں چھپ گئے، اور پھر وہ اب آپ نے دیکھا کہ آج جس طرح ان کا ہجوم تھا، 100-200 ان کے ورکرز وہاں اکٹھے ہو گئے، انہوں نے تو کوئی کرونا کا خیال نہیں کیا۔ کئی لوگوں نے تو ماسک ہی نہیں پہنے ہوئے تھے، پہنے بھی ہوئے تھے تو تھوڑی پلگ آئے ہوئے تھے، اور وہ بالکل ایک دوسرے کے ساتھ اور ایک ہاتھ ملا رہے تھے اور وہ ایک دوسرے کو ٹچ کر رہے تھے۔ تو انہوں نے تو کوئی SOPs کا خیال نہیں رکھا۔ تو یہ سیاستدان ہیں، یہ بات کو گھما دیتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ کیس خاصا مضبوط بظاہر نظر آتا ہے، ان کے اوپر الزامات ہیں کہ اربوں روپے کی ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں، بے نامی ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں، ان کے اثاثے جو ہیں کئی 100% ان کے بچوں کے بڑے ہیں، ان کی بیویوں کے نام پہ پلاٹ ہیں، انہوں نے بنگلے خریدے ہیں 2008 سے 18 تک، جب تک یہ چیف منسٹر رہے۔ اب یہ بتائیں کہ یہ دولت کہاں سے آئی ہے؟ آسمان سے اتری ہے؟ زمین سے کوئی خزانہ نکلا ہے؟ یہ وہ بات نہیں بتاتے، اسپیسیفک سوالوں کا جواب نہیں دیتے، بلکہ کہتے ہیں دیکھیں اس کو کیوں نہیں پوچھتے، اس کو کیوں نہیں پوچھتے۔ اور عدنان صاحب اس کے علاوہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک ڈھیلے کی کرپشن ثابت ہو گئی تو سیاست چھوڑ دیں گے۔ رانا صاحب، اتنا بڑا دعویٰ اور اتنا کانفیڈنس کے ساتھ یہ دعویٰ کرنا کہ کرپشن ثابت ہو گئی تو سیاست چھوڑ دیں گے، تو کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ وہ نیب کے سامنے پیش ہو کر دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دیں، وہاں سے بالکل وائٹ واش ہو کر وہ نکلے اور سب کے سامنے ثابت کر دیں کہ کوئی کرپشن نہیں ہے اور یہ کرپشن کہانی ہے صرف؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ ماشاءاللہ جو تجزیہ کار ہیں جو عدنان عادل صاحب، بات جب میڈیا پر آئیں تو بات وہ کریں، کیا انہوں نے وہ ریفرنس پڑھا جو شہباز شریف صاحب کے خلاف بنا ہے؟ کتنے پیجوں کا ریفرنس ہے؟ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ سنی سنائی باتوں کے اوپر بات کرنا، میں بڑی معذرت کے ساتھ، دیکھیں شہباز شریف صاحب 4 ماہ نیب کی کسٹڈی میں رہے ہیں، وہاں پر ایسٹس بیونڈ مینز کی ان سے انکوائری ہوئی ہے، اس کے اوپر باقاعدہ پہلے بھی عدالت کے اندر ایک پٹیشن فائل کی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ ہر سال وہ اپنے اثاثے ڈکلیئر کرتے ہیں، ہر سال FBR کے اندر، جس طرح میں نے پہلے کہا الیکشن کمیشن کے اندر، کہاں پر FBR نے کہا کہ ان کے اثاثوں کے اندر کہیں پہ گڑبڑ ہے؟ نیب جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے، اور نیب نے نکالا کیا؟ نیب نے پکڑا شہباز شریف صاحب کو، آشیانہ، صاف پانی، 56 کمپنیاں، اربوں خربوں روپے، اور اب کس پر آ گیا ہے کہ ساری چیزیں انہوں نے ایسٹس بیونڈ مینز کی دیکھ کے کہا کہ آپ کی ایک ٹرانزیکشن جو $1,62,000 کی ہے یا پاؤنڈز کی ہے، اس کا حساب نہیں مل رہا۔ شہباز شریف صاحب نے وہ بھی بھیج دیا ہوا ہے۔ اور جب شہباز شریف صاحب یہ کہتے ہیں نا کہ ایک دھیلے کی کرپشن، تو میڈیا ٹرائل، ہمیں افسوس کس بات کا ہے کہ میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے؟ اگر نیب کے پاس کچھ ہے تو ریفرنس فائل کرے، جو مہذب معاشروں میں ہوتا ہے ریفرنس فائل کریں۔ آج تک کس مسلم لیگ کے رہنما کے خلاف ریفرنس فائل ہوا ہے؟ آپ مجھ کو صرف یہ بتا دیں جو میں سلیکٹڈ اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرتا ہوں، یہ انویسٹیگیشن انکوائری کے اچھا رانا صاحب، کون سا ریفرنس پہ سزا ہوئی؟ نواز شریف صاحب کے خلاف جو نواز ریفرنس شریف دائر ہوا صاحب کو سزا ہوئی نا؟ جی نواز شریف صاحب بھی تو آپ ہی کے لیڈر ہیں، انہیں سزا ہوئی نا نواز شریف صاحب احتساب کی بات عدالت کر رہے سے؟ ہیں آپ؟ جی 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 نواز شریف، دیکھیں اب آپ سنیے گا، پھر اب آپ سنیے گا۔ نواز شریف صاحب کے خلاف 2 ریفرنس فائل ہوئے۔ پہلی بات ہے کہ پاناما کے اوپر کاروائی کر کے، اقامہ کے اوپر نااہل کر کے جو 2 ریفرنس فائل کیے گئے، العزیزیہ کا
हिल मेटल का, उसके अंदर एक रेफरेंस में कोर्ट ने कहा कि नवाज शरीफ पर करप्शन साबित नहीं होती, उसमें उनको बरी किया गया। दूसरे रेफरेंस के अंदर जज अरशद मलिक की जो स्टेटमेंट आ चुकी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि उसने जो कुछ किया है उस वीडियो के दबाव में आकर किया है, और उसका भी जब फैसला आएगा, जिस तरह 165 दिन लगाकर नवाज शरीफ के खिलाफ ये केसेस सुने गए थे और उनको किया गया था, इनकी अपीलें भी सुन लें, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। कौम को गुमराह करना हम लोग वास्ता है, छोड़ दें नवाज शरीफ के ऊपर। और फिर ये केसेस कब के बने हुए हैं? जब उनकी 1990 की दहाई के, जब वो प्राइम मिनिस्टर भी नहीं थे। वो अगर आप टाइम लाइन्स को देखें तो ये सारी चीजें जो हैं, मतलब एक ऐसा अच्छा राणा साहब, क्या इसका मतलब नवाज शरीफ साहब ये समझते हैं कि उनको एक गलत मामले में सजा दी गई, इसलिए वो मुल्क से बाहर है और वो शायद वापस भी ना आए? हमें इस बात का भी जवाब दीजिएगा। शहजाद अकबर साहब ने ये कहा कि शहबाज शरीफ तो एक किरदार है ही, लेकिन सलमान शहबाज इस मामले में मरकजी किरदार हैं। हमें ये बताइएगा कि क्या वो नैब के सामने पेश होंगे? वो अभी बाहर हैं, वो क्यों बाहर है और क्या वो पेश होने के लिए पाकिस्तान आएंगे? दो चीजें हैं। पहली बात तो है कि नवाज शरीफ साहब बिल्कुल समझते हैं कि उनके साथ ज्यादती हुई है, लेकिन ये उनका ज़र्फ है कि वो ये बात नहीं करते। वो अदालतों का एहतराम भी करते हैं। बीइंग प्राइम मिनिस्टर वो इस्तिस्ना ले सकते थे, उन्होंने नहीं लिया, वो अदालतों के सामने गए। बीइंग प्राइम मिनिस्टर वो कह सकते थे कि ये काम जो है नहीं होगा, लेकिन उन्होंने पेश हुए। उनका ख्याल था कि अदालतें रिकॉर्ड को देखकर चलेंगी, लेकिन जिस तरह वो व्हाट्सएप पर JIT बनी, जिस तरह वो जो चीजें हैं वो अब कौम के सामने हैं और इंशाल्लाह सच कौम के सामने आएगा। नंबर 2, जिस दिन वो सेहतमंद होंगे उस दिन वो पाकिस्तान होंगे। नवाज शरीफ की तस्वीर एक आती है तो यहां पर कोहराम मच जाता है। वक्त याद करें जब वो पाकिस्तान आएंगे तो यहां पर क्या होगा। दूसरी बात है, सलमान शहबाज की आपने बात की। राणा साहब नंबर 3 भी बता दें कि सलमान शहबाज और नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान कब आएंगे पेश होने के लिए? नवाज शरीफ साहब को जब सेहत होगी वो इंशाल्लाह पाकिस्तान पहुंचेंगे। सलमान शहबाज साहब जो हैं उनके ऊपर ये जो शहजाद अकबर नामी शख्स है, इसने जो इल्जामात लगाए, पहले ये जवाब दे। जो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने इस पर जो 14 सवाल उठाए हैं उनका जवाब दे के एक एक पैसा कौम का जो ये खर्च करता रहा, इसको ECL में डाला जाए, इसके से वो रिकवरी की जाए, क्योंकि ये सारा इलीगल काम करता रहा। एसेट रिकवरी यूनिट जो है वो एक इलीगल यूनिट है जिसको कानूनी कोई उसकी हैसियत नहीं है। और एक कैबिनेट का बंदा बैठ के जब एक अदारे को यूज करके और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहता है कि आज इसको उठा लेना है, आज इसके खिलाफ कार्रवाई करनी है, यही इदारा आपके दौर में भी था, यही इदारा तो आपके दौर में भी था। आपने इस इदारे को खत्म क्यों नहीं कर दिया, या इसमें जो अमेंडमेंट होनी चाहिए थी वो आपने क्यों नहीं कर दी? दूसरे, मुझे इस बात का आपने अभी तक जवाब नहीं दिया कि सलमान शहबाज क्यों बाहर गए थे, कब वापस आएंगे, नवाज शरीफ साहब कब वापस आएंगे। ना सिर्फ इस वक्त उनका पेश होना जरूरी है, बल्कि क़यादत को भी, आप लोगों को भी कहीं ना कहीं उनकी जरूरत है। जिस दिन नैब परवेज खटक जैसे माल लुटेरे को पकड़ लेगी जिसने BRT में पैसे खाए, जिस दिन खुसरो मुख्तियार को पकड़ लेगी, जिस दिन जहांगीर तरीन को पकड़ लेगी, जिस दिन इमरान खान को पेश करेगी कमीशन के सामने, जिस दिन यहां पर जितने भी लोग बैठे हैं जुल्फी बुखारी की इंक्वायरियां, उसके एसेट सामने आएंगे। शहजाद अकबर ने जो इस कौम को, यानी आपका ये कहना है कि पहले दूसरों को पकड़ें, जब दूसरे जवाब देंगे तो उसके बाद आप पेश होकर फिर आप जवाब देंगे, पहले दूसरों के जवाब का इंतजार है आपको? नहीं, मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा, मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूं कि जब इंसाफ सबके साथ यकसा होता नजर आएगा तब सलमान शहबाज भी कटहरे में आकर खड़ा हो। लेकिन राणा साहब, आपकी तो 10 साल हुकूमत रही है, वो तो अभी 2 साल से हैं। आप 10 साल में अली इमरान भागा हुआ है, दामाद भागा हुआ है, नवाज शरीफ के दोनों बेटे भागे हुए हैं, शहबाज शरीफ का एक बेटा भागा हुआ है। आप अपने आप को उनसे कैसे कंपेयर कर सकते हैं? उनकी तो हुकूमत ही अभी 2 साल की है, उनका भी एहतसाब हो जाएगा जब उनका टेन्योर मुकम्मल होगा। पहले आप लोग तो अपने 10 साल का हिसाब दें। राणा साहब, इतने लोग आपके भागे हुए हैं, क्या आप अखलाकी तौर पे ये मुनासिब है कि एक दामाद भी भागा हुआ है, बेटा भी भागा हुआ है, दूसरे के 2 बेटे भी भागे हुए हैं, सारा खानदान तो बाहर भागा हुआ है? अगर दामन साफ है, आए अदालतों के सामने पेश हों।
رانا صاحب اسی میں بھی ایڈ کروں گی کہ سیاست پاکستان میں، جماعت پاکستان میں، لیکن کاروبار ملک سے باہر، اس کا بھی تو جواب دینا آپ۔ بالکل جی اس کا جواب بہت سیدھا سا ہے۔ جب 1999 کے اندر 99 میں نواز شریف صاحب کی حکومت کا تختہ الٹ کر ان کو زبردستی جلا وطن کیا گیا تھا تو انہوں نے اپنا ذریعہ معاش کو چلانا تھا، کو کرنا تھا کہ نہیں کرنا تھا، اور اس وقت اس فیملی، ان کے بیٹوں نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم بزنسز باہر کریں گے، کیونکہ بار بار یہاں پر پہلے بے نظیر صاحبہ کی جو حکومت تھی اور جو وہ میوزیکل چیئرز والا چل رہا تھا، سب سے پہلے ان کے بزنسز پر ہی زد پڑتی تھی، تو انہوں نے باہر بزنسز سٹارٹ کیے، اور باہر کی دنیا کے اندر آپ دیکھیں ملک ریاض صاحب کے جو پراپرٹی جس کے اوپر تھوڑا سا بھی آیا تھا وہ کنفسکیٹ ہو گئی۔ وہاں پر پیسہ کوئی اس طرح نہیں جا سکتا، وہاں پر سارا لیگل پیسہ ہوتا ہے جس کی بنیاد پر کام ہوتا ہے۔ انہوں نے وہاں پر گرو کیا، اور دوسری بات جو آپ نے ٹی ٹی کا پیسہ لیگل کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو چلے فیصلہ کیا تھا کہ کاروبار باہر کریں گے، لیکن پیسہ ٹی ٹی کے ذریعے پاکستان سے منگوائیں گے، کیا یہ بھی پہلے ڈیسائیڈ کیا تھا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ جو پیسہ ٹی ٹی کے ذریعے آیا بھی، پہلے تو ابھی اس کی بھی انکوائری ہو رہی ہے، لیکن جو پیسہ آیا کیا وہ اللیگل تھا؟ یہ باتیں یہ آپ پر لگے الزامات ہیں، ان کو ثابت کریں، وہ زیادہ اہم ہے۔ ذرا سن لیجئے گا ایک چیز سن لیجئے گا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں اوپن ٹرائل کریں، میڈیا کو بٹھائیں، اس کے سامنے جو الزامات ہیں وہ لگائیں، ان کے جواب سنیں، میڈیا کے اوپر لے کر آئیں، کیونکہ عدالتوں میں جو ہم کہتے ہیں وہ سامنے باہر نہیں آتا، اور باہر جو ہے وہ کوئی نئی کہانیاں سنائی جاتی ہیں۔ آج آپ فیصلہ کر لیں کہ جو کچھ ہوگا اوپن ٹرائل ہوگا، ہم بالکل فیس کریں گے سارا کچھ، اور تبھی شہباز شریف صاحب سلمان شاہ پیش ہوں گے اوپن ٹرائل میں۔ ٹھیک، رانا صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور عدنان آپ کا بھی شکریہ، آپ ساتھ تھے۔ رانا صاحب کی گفتگو سے یہی اخذ کیا جا سکتا ہے کہ احتساب کے عمل سے گزریں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کے عمل سے گزر رہے ہیں، یعنی کہ پہلے دوسروں کا احتساب، اس کے بعد اپنا۔ ناظرین پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، پشاور بس ریپڈ ٹرانزٹ منصوبہ، اس کی بات کریں گے اور اسی معاملے پر آگر ڈسکشن بھی کریں گے۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ ناظرین، پشاور بس ریپڈ ٹرانزٹ منصوبہ پی ٹی آئی حکومت کے گلے کی ایسی ہڈی بن چکا ہے جسے نگلے چین نہ ہی اگلے چین۔ سابق وزیر اعلیٰ کے پی کے پرویز خٹک کے دور میں منصوبہ شروع کیا گیا، اور منصوبہ محمود خان کے دور اقتدار کے وسط میں بھی مکمل ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ صوبائی حکومت تاریخ پر تاریخ دیتی رہی، ہر ڈیڈ لائن کے بعد ایک نئی ڈیڈ لائن، لیکن وہی دھات کے 3 پات۔ پشاور کے مین جی ٹی روڈ کو خندقوں میں بدل دیا گیا، پھولوں کا شہر پشاور گرد و غبار میں اٹ گیا۔ بار بار پروجیکٹ ڈائریکٹر بدل کر دیکھ لیے گئے، لیکن بی آر ٹی مکمل ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ الزامات بھی لگتے رہے، تحقیقات بھی ہوتی رہی، مگر سب کے سب یہ دعوے بے سود رہے۔ کبھی اربوں روپے کے کک بیکس کا ذکر، کبھی یہ انکشاف کے شہباز کی حکومت میں بلیک لسٹ کردہ کمپنی کو بی آر ٹی کا ٹھیکہ دیا گیا۔ لیکن مختصر یہ کہ پشاور والوں کے لیے یہ منصوبہ سفید ہاتھی ثابت ہوا۔ سوشل میڈیا پر موجودہ حکومت کے خلاف سب سے زیادہ ٹرولنگ بھی اسی پروجیکٹ کی وجہ سے کی گئی۔ مختلف ٹرینڈز بنتے رہے، کہنے والے تنزن یہ بھی کہہ گئے کہ روزے قیامت ایک طرف حساب کتاب چل رہا ہوگا اور دوسری طرف پشاور بی آر ٹی کا تعمیراتی کام چل رہا ہوگا۔ اور ایسے میں سوال یہ ہے کہ دال میں کالا ہے یا پوری کی پوری دال کالی، لیکن یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اتنا ضرور یہ کہنا چاہیں گے کہ جب پشاور ہائی کورٹ نے اس معاملے کے خلاف ایف آئی اے کو تحقیقاتی حکم دیا تو صوبائی حکومت نے سپریم کورٹ سے اسٹے آرڈر لے لیا تھا۔ حکومت تحقیقات کیوں رکوانا چاہتی ہے اس پر بھی بات کروں گی، لیکن آج سپریم کورٹ نے اس حوالے سے جو سوالات اٹھائے ہیں وہ نہایت اہم ہیں۔ گو کہ آج ایف آئی اے تحقیقات رکوانے کے لیے کے پی کے حکومت کو اسٹے آرڈر میں توسیع مل گئی ہے، لیکن سپریم کورٹ کے سخت سوالات کا جواب دینا کے پی کے حکومت کے لیے قطعی آسان نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ منصوبے کی شفافیت کا جائزہ لیں گے اور یہ دیکھیں گے کہ یہ تعمیراتی ٹھیکہ کیسے دیا گیا، منصوبے میں کہیں مفادات کا ٹکراؤ تو نہیں، کے پی کے حکومت نے کہیں ادھورے منصوبے پر اربوں تو خرچ نہیں کر دیے، اور منصوبے میں غلطیوں کے ازالے کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ منصوبے کے ڈیزائن میں بار بار عوام کے پیسے سے تبدیلی کی گئی،
یہ منصوبہ کہیں بغیر تیاری کے تو نہیں شروع کیا گیا؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جو عدالت کی جانب سے اٹھائے گئے ہیں۔ بیورو چیف پشاور طارق آفاق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طارق صاحب، اس منصوبے کو لے کر دعوے تو بہت کیے گئے، تاریخیں بہت دی گئی، لیکن اس سے پہلے اپوزیشن کی جانب سے اس منصوبے کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا، سوالات بھی اس پر اٹھے۔ اب تو عدالتیں سوال کر رہی ہیں اس منصوبے کے حوالے سے۔ دیکھیں، اسی طرح سب سے پہلے بات تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جیسے آپ نے خود کہہ دیا تھا کہ آڈی ہے، نہ اگل رہے ہیں نہ نگل رہے ہیں، اس کے علاوہ جو نا ایک محاورہ میں نے بھی سنا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا، شیطان کی آنت۔ تو اس شیطان کی آنت کا اگر آپ نے عملی مظاہرہ دیکھنا ہے اور اس کی عملی شکل دیکھنی ہے تو بیاٹی آپ کے سامنے ہے۔ اب اسی بیاٹی پہ سب سے پہلے اپوزیشن نے بھی اٹھایا تھا، میڈیا میں بھی جو ہے اس کے حوالے سے بہت زیادہ اس کو ہائی لائٹ کیا گیا تھا۔ اب تو سپریم کورٹ جو ہے نا سوالات اٹھا رہی ہے۔ اب تو سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ اس منصوبے میں جو نا اس کی تحقیقات کیوں صوبائی حکومت روک رہی ہے، اس کے علاوہ جو اس کا معیار کام ہے اس کا معیار کیا ہے، ٹھیکہ کیسے دیا گیا تھا، اس میں ایسا تو نہیں تھا کہ کسی نے جو نا مفادات حاصل کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی اس سے پہلے جب سماعت ہوئی تھی اس میں صوبائی حکومت کا جو نمائندہ تھا اس نے یہ کہہ دیا تھا کہ اب یہ منصوبہ 31 جولائی 2020 کو مکمل ہو جائے گا اور اس کا افتتاح ہوگا۔ لیکن اس وقت جس رفتار سے اس منصوبے پہ کام ہو رہا ہے، بلکہ اب تو نہیں ہو رہا ہے، اب تو جب سے کرونا کی وبا نے سر اٹھایا ہے اس کے بعد سے عملی طور پر اس پر کام مکمل طور پہ بند ہو چکا ہے۔ تو اس صورتحال میں مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ یہ 31 جولائی 2020 تک جو ہے نا یہ منصوبہ پائے تکمیل تک پہنچ جائے گا اور اس کے بعد صوبائی حکومت اس کا افتتاح کرے گی۔ اور دوسری بات میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اگر یہ منصوبہ جیسے صوبائی حکومت کا موقف تھا کہ 20 جولائی تک اس کا افتتاح ہو جائے گا، اگر یہ افتتاح ہوگا تو پھر یہ افتتاح جزوی ہوگا۔ صرف ریچ 1 کا جو علاقہ ہے چمکنی سے لے کے بالائے سار تک، اس پر بسیں چلائی جائیں گی، اسی کو افتتاح کا نام دیا جائے گا۔ کلی افتتاح نہیں ہوگا، یہ جزوی افتتاح ہوگا کیونکہ اس پورشن پہ زیادہ کام ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ جو ریچ 1 ہے، ریچ 2 ہے، ریچ 3 ہے، اس پر تو ابھی بھی کام ہے، بلکہ اب تو یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ جو مقبول اینڈ کولسن تھا جس کمپنی کو یہ ٹھیکہ دیا گیا تھا، اس نے آگے جا کے پھر کام مزید چھوٹی کمپنیوں کو دیا تھا۔ اب اس میں تو ایک ٹھیکیدار کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ بھاگ گیا۔ اب آپ نے رمضان کے آخر میں دیکھا تھا کہ وہ ملازمین اٹھ کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے احتجاج کیا تھا، انہوں نے جو سامان تھا تعمیراتی سامان اس پہ قبضہ کر لیا تھا، کچھ لوگوں کو پیمنٹس کر دی گئی ہیں، کچھ لوگ ابھی بھی جو نا ان کے واجبات اسی طرح ہیں۔ تو کام تو نہیں ہو رہا ہے۔ جب کام نہیں ہو رہا ہے تو یہ بتائیے گا کہ اس معاملے کے اوپر کوئی بھی حکومتی نمائندہ جواب دینے کے لیے، بریفنگ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہم نے شو کے لیے بھی رابطہ کیا لیکن شو میں بھی اس پر معاملے پر بات کرنے سے گریز کیا گیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب میٹرو بس بنی یا سابقہ حکومت نے کوئی بھی پروجیکٹ بنایا، پی ٹی آئی خاصی تنقید کا نشانہ بناتی تھی، بلکہ ابھی تک بنایا جاتا ہے، تو پھر اپنے منصوبے کے حوالے سے بات کیوں نہیں کر رہے؟ دیکھیں، میں نے آپ کو یہی بتایا نا تھا کہ ابھی اس منصوبے کی صورتحال یہ ہے کہ کوئی حکومتی نمائندہ اس پہ موقف دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ منصوبہ جو ہے یہ جیسے آپ نے کہا تھا کہ حکومت کے لیے گلی کی ہڈی بن چکا ہے، تو نہ وزیر اعلیٰ نہ اس کے علاوہ دیگر جو متعلقہ وزراء ہیں وہ آنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ عملی طور پہ کچھ کام نہیں ہو رہا ہے۔ جب وہ عملی طور پہ کام نہیں ہو رہا تو وہ بیچارے کیسے آ کے ڈیفینڈ کر سکتے ہیں اس کو؟ اور دوسری بات یہ تھی کہ جس منصوبے کے بارے میں بڑے دھڑلے سے پرویز خٹک کہا کرتے تھے کہ یہ 6 مہینے میں مکمل ہو جائے گا، جب 29 اکتوبر 2017 کو مجھے اسی طرح یاد ہے جب اس کا سنگی بنیاد رکھا گیا تھا تو انہوں نے سینہ تان کے یہ کہا تھا کہ یہ منصوبہ اگلے 6 مہینے میں مکمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد جو نا گائے بگائے جب ہماری ملاقاتیں ہوتی رہتی تھیں ان کے ساتھ تو وہ یہی انہوں نے رٹ لگائی رکھی ہوتی تھی کہ اس منصوبے کا افتتاح جو نا اگلے 6 مہینے میں ہو جائے گا، اور آج دیکھیں کہ 2.5 سال ہو گئے، 2.5 سال میں ابھی تک وہ منصوبہ مکمل نہیں ہوا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے علاوہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو تعمیراتی کام ہے اس کا معیار کیا ہے، تو اس حوالے سے جو آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ آئی تھی وہ آپ ملاحظہ کر لیں، اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جو کام جو تقریباً 65 ارب روپے جو ان کے اپنے یہ فگر میں وہ بتا رہا ہوں جو حکومت تسلیم کر رہی ہے کہ 65 ارب روپے کا منصوبہ ہے، یہ اس 65 ارب روپے کے منصوبے میں تعمیراتی کام کا معیار کیا ہے، اس حوالے سے جو سوالات آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ میں اٹھائے گئے ہیں وہ آپ ملاحظہ کر لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے نہ صرف انہوں نے بلکہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے بھی جو اعتراضات اٹھائے ہیں وہ بھی ذرا آپ ملاحظہ کر لیں کہ یہ منصوبہ طارق آفاق صاحب آپ کا اپنا تجزیہ کیا ہے؟ آپ خود کیا سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ رکا ہوا کہاں ہے، کیوں ہے، اور کیا یہ منصوبہ بنے گا یا نہیں؟ دیکھیں، جو میری انفارمیشن ہے، میری اطلاعات ہیں وہ تو یہی ہے کہ ایک ٹھیکیدار جس کو کام دیا گیا تھا وہ بھاگ گیا ہے منصوبہ اسی طرح ادھورا چھوڑ کے۔ اب جب وہ بھاگ گیا ہے تو کام کیسے ہوگا؟ کام مکمل نہیں ہو رہا ہے۔ اور اسی حوالے سے جو نا جب صوبائی یہ پشاور ہائی کورٹ نے
FIA को हुक्म दे दिया था कि 45 दिन के अंदर अंदर वो इंक्वायरी करके रिपोर्ट हासिल कर ले और रिपोर्ट जमा करा दे। तो उस फैसले से फिर भी सूबाई हुकूमत ने भागने की कोशिश की और वो सुप्रीम कोर्ट में जाके उन्होंने स्टे ले लिया था। और अभी तक जो है ये हुकूमत उसी स्टे पे बची हुई है। जिस दिन इस मंसूबे का आगाज़ होगा तहकीकात का, वो नेब करे या वो जाके FIA करे, तो उसमें से जो ना मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि ये पाकिस्तान की तारीख एक बहुत बड़ा जो है ऐसा मंसूबा साबित होगा कि जिसमें जो ना बदतरीन किस्म की माली बेज़ाब्तगी के भी जो ना का इंकशाफ और पता नहीं तारिक आफाक साहब ये मंसूबा मुकम्मल होगा भी या नहीं होगा, क्योंकि जिस रफ्तार से ये मंसूबा आगे बढ़ रहा है ये चलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। आप हमारे साथ मौजूद थे, आपका शुक्रिया। प्रोग्राम में एक और अहम मामले की जानिब बढ़ते हैं। वजीर आजम इमरान खान ने अपने मंशूर में 1 करोड़ नौकरियां देने का वादा किया था और इस वादे की तकमील तो पता नहीं कब होगी, लेकिन हुकूमत ने 1-2 नहीं पूरे 9,000 से जायद खानदानों को जरिया आमदन से महरूम करने का फैसला कर लिया है। जी हाँ, इक्तिसादी राबता कमेटी ने स्टील मिल के 9,350 मुलाजमीन को फारिग करने की मंजूरी दे दी है और 1 माह का नोटिस देकर उन अफराद की छुट्टी कर दी गई है। गोल्डन हैंडशेक की मद में हर मुलाजिम को औसतन तकरीबन 23 लाख रुपए मिलेंगे और इस सिलसिले में 18 अरब रुपए का पैकेज मंजूर किया गया है। हुकूमत के मुताबिक ये फैसला इसलिए किया गया है कि स्टील मिल मुल्की मईशत पर बोझ बन चुकी है। मुलाजमीन की तनख्वाहों की मद में माहाना 35 करोड़ जबकि सूद और दीगर अखराजात की मद में 90 करोड़ रुपए खर्च होते हैं। मगर सवाल ये पैदा होता है कि माजी में मुनाफे में चलने वाली स्टील मिल अगर खसारे में चल गई और 5 साल से बंद पड़ी है तो इसमें मुलाजमीन का कसूर है या फिर हुकूमत का कसूर है। एक तरफ निजी स्टील मिलें हैं, दिन रात चल रही हैं, मुनाफा कमा रही हैं, नफा भी सामने आ रहा है, दूसरी जानिब मुल्क की ज़रूरत पूरा करने के लिए स्टील मसनूआत दरामद भी की जा रही हैं। तो मुल्क के इस कीमती असासे को बर्बाद किसने किया और इसकी सज़ा उन मुलाजमीन को क्यों दी जा रही है? एक तरफ कोरोना की वबा के बायस हज़ारों अफराद पहले ही बेरोजगार हो चुके हैं। ऐसे में हज़ारों अफराद को बैक वक्त मुलाजमों से महरूम करने के लिए क्या नताइज निकलेंगे? और 2013 में फारिग किए गए 4,000 से ज़ायद मुलाजमीन अब तक बकाया जात से महरूम हैं। इनमें सैकड़ों तो अपना हक मिलने की हसरत लिए इस दुनिया से जा चुके हैं और उनकी बेवाएं और पसमानदगान दर दर धक्के खा रहे हैं। हुकूमत ने स्टील मिल जैसे अहम इदारे की बहाली या निजकारी के बजाय बिजली मुलाजमीन पर क्यों गिराई है? और क्या हुकूमत कोई ऐसा माहिर है हुकूमत में जो इस कौमी असासे को दोबारा अपने कदमों पर खड़ा कर सके और अपना लोहा मनवा सके? इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ समा के नुमाइंदे शकील अहमद भी मौजूद हैं, जबकि साबिक चेयरमैन एम्प्लॉयज़ यूनियन ज़फ़र खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन पहले शकील से मैं ये बात करना चाहूँगी। शकील, ये बताइएगा कि रिटायर्ड मुलाजमीन का प्रोविडेंट फ़ंड और ग्रेजुएटी की मद में कितनी रकम वाजिबुल अदा है? और ये भी बताइएगा अब जिस तरह से 18 अरब का पैकेज अनाउंस किया गया है, लेकिन जो वर्कर्स हैं जो काम कर जा चुके हैं या अभी ये काम कर रहे हैं वो ये दावा करते हैं कि 80 अरब के पैकेज जो हैं वो वाजिबुल अदा हैं। जी हाँ, 80 अरब रुपए से ज्यादा के वाजिबुल अदा हैं, साबिक मुलाजमीन का कहना है। उसमें से 22 अरब रुपए के तो सीधा तनख्वाहों के वाजिबात हैं, फिर सप्लायर्स, डीलर्स और वो तमाम लोग वेंडर्स जो इनके साथ काम करते रहे हैं उनके वाजिबात भी मिलाकर तो ये अमाउंट बन जाती है। लेकिन हुकूमत ने 18 अरब रुपए की आज पैकेज की मंजूरी दी है। हालांकि जो बोर्ड था स्टील मिल का उसने 19.5 अरब रुपए से ज्यादा प्रपोज किए थे। ये गोल्डन हैंडशेक जो मुजवजा स्कीम है इसके लिए तो मजमूई तौर पर 9,350 मुलाजमीन को फारिग करने का प्लान है। लेकिन हुकूमत का ये कहना है कि सुप्रीम कोर्ट समेत जो अदालती फैसले हैं स्टील मिल के हवाले से उन पर पूरी तरह अमल किया जाएगा, उसको मद्देनजर रखते हुए ही इस सारे मामले को सेटल किया जाएगा। लेकिन अहम बात यह है कि 2007-8 तक ये मिल जो है 2 अरब रुपए से ज्यादा सालाना मुनाफा कमा रही थी। लेकिन फिर पीपल्स पार्टी का दौर, उसके बाद PMLN का दौर आया और ये बिल्कुल सफेद हाथी बन गया ये इदारा और इसके जो वाजिबात और जो कर्जे हैं वो सैकड़ों अरब रुपए जो है उसमें इजाफा हो गया। और जून 2015 से ये बंद है जब PMLN का दौर था और उस वक्त 20% पैदावारी सलाहियत पे चल रही थी और उसके बाद पिछले 5 साल से इसको बिल्कुल बंद कर दिया गया और 0 पैदावारी सलाहियत इसकी हो गई और मुलाजमीन को माहाना 35 करोड़ रुपए तनख्वाहें अदा की जा रही हैं, 90 करोड़ रुपए सूद और अखराजात की मद में चले जाते हैं। और अब PML जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो इन्होंने पहले 2 साल ज़ाया कर दिए कि इस स्टील मिल का करना क्या है, इसका मुस्तकबिल कोई फैसला नहीं हो सका, ना निजकारी हो सकी, ना इसकी तंजीमें ना हो सकी। तो अब यही फैसला किया गया है कि मुलाजमीन को गोल्डन हैंडशेक देकर उनको फारिग किया जाए क्योंकि इसके नुकसानात भी बहुत ज्यादा है। माहाना 2 अरब के नुकसानात हैं, तकरीबन वाजबात काफी ज्यादा हैं और कर्जा भी है इस मिल के ऊपर। तो हुकूमत का ये ख्याल है कि ये जो ज़ाया हो रहा है पैसा इस मद में इसको बचाया जाए।
शकील आप साथ ही रहिए। ज़फ़र खान साहब, इस वक्त हमें ये बताइएगा कि स्टील मिल्स में कितने मुलाजिम हैं और पिछले 7 बरस में कितने मुलाजमीन ऐसे हैं कि जो रिटायर्ड हुए और उनमें कितने मुलाजमीन ऐसे हैं जिनको पैसे मिल चुके हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया समा का। देखिए, असल सूरत हाल ये है कि इस वक्त 9,350 मुलाजमीन पाकिस्तान स्टील में रेगुलर काम करते हैं और इस गुज़िश्ता 5 साल के अंदर 6,000 मुलाजमीन रिटायर हुए हैं, जिसमें से तकरीबन 1,000 मुलाजमीन अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं और अपने वाजिबात लिए बग़ैर उससे महरूम रहकर वो यहाँ अल्लाह के पास चले गए। और आज ये दावा किया जा रहा है कि साहब ये 18 अरब रुपए जो है ये गोल्डन शेक हैंड नहीं है, बल्कि ये मुलाजमीन की ग्रेजुएटी और प्रोविडेंट फंड जो उनके जो ड्यूज़ और वाजिबात हैं उनकी जो जमा पूंजी है ये वो है, लेकिन वो भी ये पूरी नहीं बनती। और बात तो ये है कि इस जो है वो हिंसों के गोरख धंधे में जाने के बजाय मैं साफ ये कहना चाहता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, असद उमर साहब, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब और ये सारे लोग ये अपनी हुकूमत बनने से पहले पाकिस्तान स्टील आए, इनको मुलाजमीन ने वेलकम किया, इन्होंने वहाँ पर मुलाजमीन से वादा किया, रिकॉर्ड पर मौजूद है, मैं वीडियो वो आपको भेज दूंगा, जिसमें इन्होंने कहा कि ये साबका हुकूमतों की नाअहली है जो ये स्टील मिल बंद हुआ और हम पीटीआई की हुकूमत आई तो हम पाकिस्तान स्टील को चलाएंगे। लेकिन 2 साल इन्होंने भी ज़ाया कर दिए और आज इन्होंने लॉकडाउन और कोरोना का फ़ायदा उठाकर 1 करोड़ नौकरियां देने वाली मदीना की रियासत के ज़िम्मेदारान ने मुलाजमीन को 1 मंथ नोटिस पे के उस पर जो है वो फारिग किया है और फारिग करने का फ़ैसला किया है। ये बहुत बड़ी ज़्यादती है, बहुत बड़ा जुल्म है। इस पर किसी से मशावरत नहीं हुई, वहाँ की ना ट्रेड यूनियन से हुई, ना ऑफिसर्स एसोसिएशन से हुई, न किसी और स्टेक होल्डर से हुई। इसलिए इस फैसले को कोई भी तस्लीम नहीं करता और हम इसके खिलाफ जो है वो मुज़ाहिमत करेंगे, अदालत से लेकर और जो है वो गली महल्ले और रोड तक जो है वो इसके ऊपर, इसलिए कि ये माशी कत्लेआम हुआ है। ज़फ़र साहब, ये जो 9,000 से ऊपर मुलाजमीन जिनकी हम बात कर रहे हैं कि जिनकी नौकरियां अब जाएंगी, हिकमत अमली आप लोगों ने कहा कि हम इस फैसले को नहीं मानते हैं, क्या हिकमत अमली आप लोग डिसाइड करेंगे? अगर आपका मुतालिबा नहीं माना जाता तो फिर किस तरह से इसके ऊपर आप मुज़ाहिमत करेंगे इस फैसले की? मैंने कहा ना कि ये तो मौत और ज़िंदगी वाला मसला है और इसको सब ने मुस्तरद किया है और हत्ता के पीटीआई के जो लोग हैं वो भी कल से इंसाफ हाउस के अंदर एहतजाज कर रहे हैं, असद उमर को वहाँ पे दुहाइयाँ दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि कहाँ हैं असद उमर साहब जिन्होंने ये कहा था कि आज आप मेरी इस तकरीर को रिकॉर्ड कर लो और कल को अगर पीटीआई की हुकूमत आने के बाद अगर स्टील मिल बंद करने का फैसला हुआ। ज़फ़र साहब, अभी रिसेंटली आपने हुकूमत को कोई पेशगी प्रपोजल दिया था? अगर दिया था तो उसमें आप लोगों की जानिब से क्या कहा गया था? हमारी तरफ से तो इनको ये प्रपोजल दिया गया है कि आप जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो ट्रेड यूनियन हैं, जो ऑफिसर्स एसोसिएशन हैं, इनको आप टाइम दीजिए, इनके साथ आप बैठिए, हम आपको प्रपोजल देते हैं, हम आपको वे फॉरवर्ड जो है वो प्लान देते हैं जिसके जरिए से वो प्लान आप बताएंगे, क्या प्लान आप लोगों की जानिब से उनको ये सजेस्ट किया गया? यानी उसके अंदर हमने इनसे पैसे नहीं मांगे, हमने तो इनसे ये कहा है कि एक फेयर मैनेजमेंट दीजिए, जो स्टील से मुताल्लिक हो, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तब्दील कीजिए और जो मेटलर्जी से मुताल्लिक लोग हैं उनको इस बोर्ड के अंदर लीजिए ताकि फिर वो जो है वो बात कर सकें हमसे और हम उनके सामने ये सारी तजावीज़ राइटिंग में दे चुके हैं। और अभी भी जो है हमने चंद दिन पहले भी या अभी जो है वो गुज़िश्ता चंद दिन पहले भी हमने प्राइम मिनिस्टर को ख़त लिखा है जिसमें हमने उनको बताया है, उसके ऊपर जो उनकी तरफ से एक्नॉलेजमेंट भी आई कि ठीक है आपका ख़त मिल गया है और इस हवाले से जो भी मुताल्लिक़ अफसर है उस तक हम ये ख़त रेफर कर रहे हैं। और आज अचानक ये फैसला कर दिया गया जिसकी वजह से स्टील मिल के मुलाजमीन के घरों में सफ़े मातम बिछ गई है और पहले ही वो खौफजदा हैं,
یہ کورونا سے، لاک ڈاؤن سے اور حالات سے، اور آج آپ نے ان کو جو ہے وہ یعنی ملازمتوں سے بالکل سب کو فارغ کر دیا، A to Z فارغ کر دیا. آپ تو 1 کروڑ نوکریاں دینے کی بات کر رہے تھے، آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ روزگار دیں گے، اسٹیل مل چلائیں گے، اور ہم تو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ سابقہ حکومتوں کی نااہلی ہے، ہم اس کو ٹھیک کریں گے. لیکن آج وہ کہاں گئے سارے وعدے، وہ کہاں گئے سارے دعوے، آج وہ ساری چیزیں. بالکل یہی بات میں شکیل سے پوچھتی ہوں. شکیل بتائیے گا، یہ موجودہ حکومت سٹیل ملز کے حوالے سے سوچ کیا رہی ہے؟ نجکاری کریں گے یا نہیں کریں گے؟ اس حوالے سے کوئی حکمت عملی حکومت نے بنا رکھی ہے یا نہیں؟ دیکھیں، جو نجکاری پروگرام تھا، جو شارٹ لسٹ کیے گئے تھے ادارے، اس میں پہلے اسٹیل مل شامل نہیں تھی، پھر اس کو ایڈ کیا گیا، پھر کہا گیا کہ اسٹریٹجک پارٹنر ہم ڈھونڈ رہے ہیں. چین، رشیا سمیت مختلف ملکوں سے کمپنیز آئی بھی، انہوں نے دیکھا بھی. لیکن یہ اسٹیل مل کا حال اتنا برا ہے کہ واجبات اتنے زیادہ ہیں اس کے اوپر کہ کوئی بھی فوری طور پر فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. اور اب کورونا کی وجہ سے ویسے ہی پوری دنیا میں بزنس جو ہے وہ نہیں رہا، تو اس لیے جو پرائیویٹائزیشن والا یا اس کی ریوائول والا آپشن ہے وہ تو فی الحال ہوتا نظر نہیں آ رہا نیئر فیوچر میں. اب گورنمنٹ کے پاس وے آؤٹ یہی ہے کہ اس کے اوپر جو اخراجات آ رہے ہیں، جو بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، اس کو کسی طرح ایک دفعہ کم کر دیا جائے، اور فل اینڈ فائنل سیٹلمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ملازمین کو پیمنٹ کر کے تو ان کو فارغ کرنے کی تجویز جو تیار کی گئی ہے، پلان، اس کی آج منظوری دی گئی ہے. اور اس کو ہیومن ریسورس ریشنلائزیشن پلان کا نام دیا گیا ہے، جس کی آج ECC نے منظوری دی ہے. اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ عدالتی فیصلوں کو بھی مد نظر رکھا جائے گا تاکہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو. لیکن اہم بات یہ ہے کہ جو ملازمین ہیں وہ پھر کہاں جائیں گے جب ان کا روزگار نہیں رہے گا. اگرچہ ان کو تنخواہیں شکیل، معاملے کی تفصیل آپ نے ہمارے سامنے رکھی، آپ کا بہت شکریہ. اس کے علاوہ ظفر خان صاحب، آپ نے بھی اپنے مطالبات بتائے اور آپ ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے، آپ دونوں کا شکریہ. ناظرین، سٹیل ملز کے بعد اب بات کریں گے یونیورسٹی میں پڑھائی نہیں ہو رہی تو فیس کیوں دی جائے. ناظرین، یوتھوں کورونا نے پوری دنیا میں سبھی شعبوں کو تباہی سے دوچار کیا ہے، لیکن تعلیم کا شعبہ سب سے زیادہ متاثر ہوا. ملک بھر میں پچھلے 3 ماہ سے تعلیمی ادارے بند ہیں اور کب کھلیں گے اس کا بھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا، اور بعض اداروں نے آن لائن کلاسز شروع کی. لیکن آج اسلام آباد میں HEC کے باہر طلباء نے شدید احتجاج کیا اور آن لائن کلاسز کو ڈرامہ قرار دے دیا. طلباء کا ایسے میں یہ کہنا تھا کہ آن لائن کلاسز یا تو پورے ملک میں شروع کی جائیں یا پھر بڑے شہروں میں بھی بند کر دیں. صرف چند شہروں میں آن لائن کلاسز شروع کر کے باقی علاقوں اور طلباء کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور جن پسماندہ علاقوں میں انٹرنیٹ سروس سرے سے ہی نہیں ہے تو وہاں کے طلباء آن لائن کلاسز کیسے لے سکتے ہیں. ساتھ ہی طلباء یہ بھی چاہتے ہیں کہ انہیں بھی ریلیف دیا جائے، یا تو امتحانات لیے جائیں یا جو سیمسٹر ضائع ہو گیا اس میں پروموٹ کیا جائے، ورنہ سیمسٹر فیس معاف کی جائے. بات یہیں پر ختم نہیں ہوئی، نو سیمسٹر فیس ٹویٹر پر بھی ٹاپ ٹرینڈ بن چکا ہے. تو طلباء کے جو مطالبات ہیں یہ اپنی جگہ جائز ہیں. اسی پر بات کرنے کے لیے ماہر تعلیم احمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، اور اسٹوڈنٹ لیڈر محمد اسد بن اعظم، اور اس کے ساتھ ساتھ طیبہ ارشاد ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسد، یہ بتائیے گا کہ سب سے پہلے آپ کے مطالبات ہیں کیا، کس کے سامنے آپ نے رکھے اور کیا جواب آپ کو ملا؟ جی بالکل سدرا، آج ہمارا پروٹیسٹ تھا اسلام آباد HEC کے سامنے، اور ہمارا یہ مطالبہ تھا کہ جو غریب ہم سب یعنی کہ اس وقت جو ہے بہت مشکل وقت میں گزر رہے ہیں، پورے ملک میں لاک ڈاؤن ہے اور لوگوں کو 2 وقت کی روٹی بھی بہت مشکل سے مل رہی ہے اس لاک ڈاؤن میں. وہاں طلباء سے یونیورسٹی سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ اپنی فیس جمع کروائیں، اور فیس بھی وہ کہ جو ہاسٹل ڈیوز اور ساتھ ساتھ ٹرانسپورٹ، جناب لیب فیس، لائبریری فیس اور تمام ٹیوشن فیس ملا کر جو تقریباً ایک جو ہے 50، 60، 70، 90 ہزار تک جو جاتی ہے. لیکن ایک تو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ہماری جو فی ہے اسے معاف کیا جائے، جبکہ آپ بخوبی جانتی ہیں کہ 3 ماہ ہو چکے ہیں ہماری یونیورسٹیز بند ہیں، اس کے باوجود جو ہے یہ فیس کی ڈیمانڈ یقیناً یہ ظلم ہے ہمارے طلباء پر. اور دوسرا ہمارا یہ تھا کہ اگر ہمارا جو نیکسٹ سیمسٹر پروموشن ہے اسے جو ہے وہ کیا جائے، کیونکہ اگر اسکول اور کالجز کے بچوں کو اگر آگے پروموٹ کر دیا گیا ہے تو یونیورسٹیز کے ساتھ کیوں یہ طیبہ شارٹلی ہمیں آپ بھی یہ بتائیے گا کہ نو سیمسٹر فیس اب سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ بھی ہے، سوشل میڈیا بھی ایک طاقت ہے. آپ کیا ایکسپیکٹیشن رکھتی ہیں وزیر تعلیم سے اور حکومت سے، اور اگر مطالبات پورے نہیں ہوتے تو اسٹوڈنٹس نے کیا پلان بنا رکھا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و اصحابہ و آلہ و بارک وسلم.
जो ट्विटर ट्रेंड पे का हमने ट्विटर ट्रेंड बनाया हमारे प्रोटेस्ट के हवाले से, और उससे पहले से हम लोग स्टार्ट से यही काम कर रहे हैं, से नो टू यूनिवर्सिटी फ़ी या रीफ़ंड यूनिवर्सिटीज़ फ़ी। तो इसके लिए मेरा वज़ीर तालीम से बस इतना ही मुतालबा है कि कम से कम आप उन बच्चों का सोचें जो देही इलाकों से हैं, या उन बच्चों का सोचें जो पहाड़ी इलाकों से हैं, उनके पास ये फैसिलिटी नहीं है कि वो इंटरनेट कनेक्शन ले सकें, या उनके पास ये फैसिलिटी नहीं है कि वो अपनी ऑनलाइन क्लासेस ले सकें। तो अब फीसेस तो उनसे मुकम्मल तौर पे पूरी ली जा रही हैं, जैसे कि असद भाई ने अभी कहा कि हॉस्टल ड्यूज़ लिए जा रहे हैं, जबकि हॉस्टल में बच्चे हैं ही नहीं। तो अब समझ से बालातर सिर्फ ये बात है कि एक बच्चा जो अपने घर में मौजूद है वो एक वक्त में उसी वक्त में हॉस्टल में कैसे मौजूद हो सकता है। तो साथ में वो लाइब्रेरी, यकीनन ये मसाइल हल भी होने चाहिए। अहमद अली साहब, एक जानिब तो तालीम का सिलसिला रुका है, मुस्तकबिल एक सवालिया निशान बन चुका है, ऐसे में तलबा के ये मसाइल, क्या कहेंगे आप इस पर? बहुत शुक्रिया जी। मेरे ख्याल में ये जो अभी फीसों में इजाफा किया गया है, ये देखिए तकरीबन 25 से 41% है और मुख्तलिफ प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज ने किया है। ये इसके अंदर बहुत सारे मसाइल हैं, ये बच्चे बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं इसमें, मगर जो कुछ चीजें जिन पर मैं बात करना चाहूंगा कि बेसिकली एक तरफ तो देखा जाए ये जो यूनिवर्सिटी का या प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटी का मॉडल है, ये उसके फेलियर की बात है, ये उसका फेलियर है कि अगर आपने यूनिवर्सिटियों को ट्यूशन सेंटर्स बनाना है तो वहां पे अगर फीसें नहीं दी जाएंगी तो तालीम जारी नहीं रह सकती। आप यूनिवर्सिटी का मॉडल जरा समझ लें। यूनिवर्सिटी बेसिकली खड़ी होती है टीचिंग पे और रिसर्च पे। रिसर्च के जरिए से मार्केट से भी कनेक्टेड होती है और जो रिसर्च की जा रही होती है उसी की तालीम दी जाती है बच्चों को। फिर फीस किस बात की अहमद अली साहब? जी मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ, जो बच्चों की ट्यूशन फीस है उसे दुनिया में कोई भी यूनिवर्सिटी नहीं चल रही। यूनिवर्सिटियां चलती हैं जो रेवेन्यू वो खुद जनरेट करती हैं रिसर्च के जरिए, पेटेंट के जरिए, जो मुख्तलिफ किस्म की रिसर्च करके वो मार्केट के साथ कनेक्टेड होती है। तो किसी किस्म दूसरा तरीका ये है कि ये एक पब्लिक कोर्ट है, गवर्नमेंट इसके अंदर ग्रांट्स दे रही होती है। फेडरल गवर्नमेंट ने जो रिसर्च ग्रांट्स थी यूनिवर्सिटियों की वो खत्म कर दी है। फिर इसके अंदर तीसरा बड़ा अहम पहलू जो गवर्नमेंट का रेगुलेटरी फेलियर है वो है, जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, वो ये है कि सबसे पहले अगर देखें जिस तरह अगर हम कंपैरिजन करें पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज का इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज के साथ, तो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज में अगर आप उनके एंडाउमेंट्स देखें तो वो 200 बिलियन और उससे भी ज्यादा के होते हैं। यहाँ पे जो मेन एंडाउमेंट की मेन क्लॉज है वो सिर्फ 5 करोड़ की बात करती है। उसकी बेस पे ये यूनिवर्सिटियां क्या कमाएंगी क्या खाएंगी। वहां पे अगर कोई इस तरह का इकोनॉमिक क्राइसिस भी आए तो वहां पे इस तरह का चैलेंज नहीं होता। तो बिल्कुल। और अहमद अली साहब, मैं ये चाहती हूँ कि शो में तलबा ने जो अपने मसाइल बताए हैं और जो मुतालबा इन्होंने किया है बिल्कुल जायज़ मुतालबा, और हुकूमत को चाहिए कि स्टूडेंट्स के ये मसाइल ये कौम का मुस्तकबिल हैं। अहमद साहब आपका और इसके अलावा असर और तैयबा आप हमारे साथ मौजूद थे, आप दोनों का शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया लेकिन आपसे मुलाकात होगी कल फिर। इस शो पर अपना फीडबैक दीजिएगा।